औज़ बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वेलकम बैक टू माय चैनल। दोस्तों, आज हम बयान कर रहे हैं हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को नमरूद की आग से निकलने का वाक़या। इससे पहले हमने बयान किया है हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को आग में डालने का वाक़या। रावी कहता है कि मुसलसल 40 दिन तक आतिशकदा नमरूद में रहने के बाद जब हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम इस आतिशकदा से बहर आए और मुल्क शाम की तरफ चल दिए और वहाँ जाकर एक शहर जो खज़ाइनुल वजब कहलाता है, आपने वहाँ क़याम। इस शहर में पहुँचने के बाद क्या देखते हैं कि हजारों आदमी नफीस लिबास पहनकर एक अजीम आलीशान मैदान की तरफ चले जा रहे हैं। हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने यह देखकर वहाँ के लोगों से दरियाफ्त किया कि तुम लोग सब के सब नफीस लिबास पहनकर कहाँ जाते हो। उन्होंने कहा कि यहाँ एक बादशाह की शहजादी है और वो साहिब जमाल है और ख्याल ये किया जाता है कि उस जैसा आज सारे आलम में कोई नहीं, और हर एक मुल्क के बादशाह और शहजादे सब उसकी खास्तगारी करते हैं और वो शहजादी किसी को कबूल नहीं करती और वो ये कहती है कि मैं अपनी पसंद से शादी करूंगी। आज तकरीबन 7 दिन हो रहे हैं कि लोग बराबर वहां जाते हैं और उसका तरीक अमल ये है कि जब सब जमा हो जाते हैं तो वो शहजादी खुद निकल कर देखती है, लेकिन पसंद किसी को नहीं करती। ये बात जब हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने सुनी तो उन्होंने लोगों के साथ वो भी लोगों के साथ चल दिए और उसी मैदान की एक गोशा में जा बैठे। जब दोपहर हो गई और तमाम लोग हाजिर हो गए तो वो शहजादी अपने साथ 70 खवासीन लेकर और ताज ज़री सर पर रख कर और नकाब चेहरे पर डालकर एक तारीख ज़री जवाहरात से जुड़ा हुआ हाथ में लेकर मैदान में जाकर एक सिरे से सबको देखने लगी। जब हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के पास पहुंची, देखा कि एक नूर उनकी पेशानी पर चमकता है और वो नूर हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का था। वो शहजादी इस नूर को देखकर उनके हुस्न जमाल पर आशिक हो गई और तहरेज ज़री को हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की गोद में डाल दिया और खुद तख्त पर जा बैठी। उसके बाद बादशाह वक्त के लोग हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को बादशाह के पास ले गए। दर हकीकत वो नूर जिस पर शहजादी आशिक हुई वो नूर मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का था जो हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की पेशानी पर नमूदार हुआ था। बादशाह ने उसे देखकर अपनी बेटी की तरफ निगाह की और कहा, ए बेटी, नेक शोहर तूने पाया मगर मर्द गरीब है, कुछ फायदा नहीं। सब उमराओं ने मिलकर हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम से उसकी शादी कर दी और तमाम रसूमात बादशाहाना अदा की और सारे शहर में खुशी और खुरमी हुई। बाद रिवायतों से मालूम होता है कि मानद सायरा खातून और हवा अलैहिस्सलाम के ना कोई हुस्न जमाल में हुआ है और ना होगा इल्ला माशाअल्लाह। और शादी के चंद माह बाद हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने मुल्क शाम की तरफ जाने का कसद। सायरा खातून ने कहा कि मैं भी तुम्हारे साथ चलूंगी और बगैर तुम्हारे मेरी जिंदगी महाल है, लिहाजा मुझको भी अपने हमरा ले चलो। हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि तुम्हारा बाप तुम्हें नहीं छोड़ेगा। सायरा खातून बोली कि मेरे बाप की कदर तुम्हारे वजूद के सामने मेरे नजदीक कुछ भी नहीं, अगर छोड़ेगा तो उसके तुम्हारे साथ चलूंगी क्योंकि तुम्हारे बगैर जिंदगी महाल और वबाल है। फिर सायरा खातून ने अपने बाप से रुखसत मांगी, उसने उनको इजाजत दे दी। तब हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम सायरा खातून को लेकर शहर से निकले और अल्लाह ताला का हुक्म भी यही था। रास्ते में कुछ लोगों ने उनसे कहा कि ऐ इब्राहीम अलैहिस्सलाम, मिस्र का बादशाह बड़ा जालिम है और औरतों की ख्वाहिश भी रखता है और बिलखसूस अरूस नौ का वो बहुत ज्यादा शायक है और बहुत जल्द इस तरफ माइल हो जाता है और उसके रास्ता पर 10-10 आदमी मुतय्यन रहते हैं। जो कोई माल व असबाब मिस्र से ले जाता है तो उसको पकड़ कर उससे उस माल का महसूल लेता है, और अगर कोई सौदागर अपनी औरत को साथ ले जाता है तो वो इस औरत को उससे छीन लेता है। यह सुनकर हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम अंदेशा करने लगे क्योंकि हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम नामूस में बुजुर्ग थे और सायरा खातून के बराबर हसीना सारे जहां में कोई औरत न थी और इस राह के सिवा जाने के वास्ते कोई दूसरी राह भी न थी। बिलाखिर नाचार होकर एक संदूक बनाकर सायरा खातून को उसमें छुपाकर कफल लगा दिया और संदूक को ऊंट पर कसवा दिया। जब शहर में जा पहुंचे तो मासूल होने वाले आकर संदूक खोलने लगे ताकि उसकी जिन्स को देखकर उसके मुवाफिक उसका मासूल लें। उस पर हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने कहा कि संदूक मत खोलो, इसको मासूल जो होगा वो मैं दूंगा। अगर तुम ये चाहो कि संदूक के वजन के बराबर सोना चांदी लो तो भी मैं तुमको दे दी जाएगी। ये सुनकर और भी ज्यादा इश्तियाक हुआ कि ना मालूम उसमें क्या चीज है, जरूर खोलना चाहिए। चुनाचे उन्होंने बाला इसरार इस संदूक को खोला तो देखते क्या है कि एक औरत साहिब जमाल हुस्न से ममलू आफ्ताब के मानद इसमें बैठी है जिसका सानी अगर तलाश भी किया जाए तो मिलना नामुमकिन है। पास उस औरत को बादशाह के पास ले गए। चुनाचे रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसी वास्ते फरमाया, बदतरीन आदमियों में राह के निगहबान होते हैं, यानी मुराद उससे है कि महसूल लेने वाले। जब महसूल वाले हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम और सायरा खातून को बादशाह के नजदीक ले गए तो उस बादशाह मलून ने पूछा कि यह औरत तुम्हारी है। हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने उस बादशाह को जवाब दिया जो इस्लामी जवाब था। आपने फरमाया, ये मेरी बहन है और बीवी को बहन कहना आज रूए शरीयत दुरुस्त है। ये जवाब सुनकर उस
ملعون نے کہا کہ تم اپنی بہن کو مجھے دے دو۔ تب حضرت نے فرمایا کہ وہ اپنی ذات کے مالک ہے۔ سائرہ خاتون نے کہا معاذ اللہ، یعنی پناہ مانگتی ہوں میں اللہ تعالیٰ سے۔ وہ ملعون یہ سن کر ہنسا اور حکم کیا کہ ان کو حمام میں لے جاؤ اور نہلا دھلا کر اور لباس فاخرہ پہنا کر خوشبو سے معطر کر کے میرے پاس لاؤ۔ با حکم اس ملعون کے ایسا ہی کیا گیا۔ جب وہ تمام کام سے فراغت پا چکی تو اسی وقت اللہ تعالیٰ نے جبرائیل علیہ السلام کو بھیجا کہ پردہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کی آنکھوں کے سامنے ہٹاویں تاکہ حضرت ابراہیم علیہ السلام وہ تمام گفتگو جو ملعون حضرت سائرہ خاتون کے ساتھ کرے سن سکیں اور ان کے تمام حالات اپنی آنکھوں سے دیکھیں۔ حضرت سائرہ خاتون کا اس ملعون نے دیکھا تو فوراً اس نے دست درازی کا قصد کیا۔ اسی وقت اس ہاتھ شل اور خشک ہو گیا۔ پھر اس نے چاہا کہ بے ادبی کر لے، تب اللہ تعالیٰ کے حکم سے اپنے زانوں تک زمین میں دھنس گیا۔ جب اس کا کوئی بس نہ چل سکا تو فوراً کہنے لگا یہ عورت تو جادوگر ہے۔ حضرت سائرہ خاتون نے اس ملعون سے کہا کہ اے بدبخت، میں جادوگر نہیں لیکن خاوند میرا خداوند قدوس کا دوست ہے، سب کی نگہبانی کرنے والا ہے، اور میرا خاوند خداوند کریم کی درگاہ میں دعا کرتا ہے تاکہ تو مجھے بے عزت نہ کر سکے۔ یہ سن کر اس نے توبہ کی، فی الفور ہاتھ اس کا درست کیا اور زمین نے بھی اس کو چھوڑ دی۔ اور جب دوسری مرتبہ سائرہ خاتون کی طرف نگاہ حاض سے دیکھا تو وہ اسی وقت اندھا ہو گیا۔ تب اس ملعون نے کہا کہ اے بی بی معصوم، میرے حال پر دعا کرو اور میں اس کام سے ہمیشہ کے لیے توبہ کرتا ہوں۔ جب آپ نے اللہ تعالیٰ سے دعا کی تو اس کے حکم سے اس کی آنکھیں اچھی ہو گئی۔ پھر جب حالات ٹھیک ہو گئے، غلبہ شیطانی سے اے شکنی کرنی چاہیے کہ میں حضرت سائرہ خاتون پر دست و دراز ہوں، تو اسی وقت تمام بدن اس کا خشک اور شل ہو گیا اور پھر آنکھیں جاتی رہیں۔ پھر کہنے لگا اے بی بی پاک دامن، میرے واسطے اس خدا سے دعا کیجیے۔ جب سائرہ خاتون بولیں کہ اے بدبخت، یہ دعا میری نہیں بلکہ میرے شوہر میرے ساتھ ہیں، ان کی دعا ہے اور وہ خداوند کریم کے دوست ہیں، اگر وہ چاہیں تجھے معاف کر دیں یا نہ کریں۔ تب اس نے کہا کہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کو یہاں لاؤ۔ پھر اس کے بلانے پر حضرت ابراہیم علیہ السلام وہاں تشریف لے گئے۔ وہ بادشاہ بولا اے ابراہیم علیہ السلام، مجھے معاف کیجیے، میں نے آپ پر بڑا ظلم کیا اور میں اس پر توبہ اور نصوح کرتا ہوں۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے اس بادشاہ سے کہا کہ یہ میرے حکم سے ہے نہیں ہے، یہ سب خداوند قدوس کے حکم سے ہوتا ہے جو تمام جہاں کا رب و مالک ہے۔ دیکھو خدا کی مرضی کیا ہوتی ہے، اس کے مطابق کرنا ہوگا۔ اسی وقت جبرائیل علیہ السلام نے آ کر فرمایا کہ اے ابراہیم خلیل اللہ علیہ السلام، خدا تعالیٰ تمہیں سلام کہا اور فرمایا کہ جب تک یہ تمام ملک اور خزانہ اپنا تم کو نہ دے دے تم ہرگز اس سے راضی نہ ہو۔ پھر حضرت ابراہیم علیہ السلام نے اس بادشاہ سے یہ بات کہی کہ میرا رب ایسا فرماتا ہے۔ بادشاہ نے حضرت ابراہیم علیہ السلام سے جب یہ باتیں سنتے ہی تمام سلطنت اور اپنا خزانہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کو دے دیا۔ یہ کیفیات ہونے پر پھر حضرت ابراہیم علیہ السلام نے اس بادشاہ کے حال پر دعا کی اور اس نے دعا کی برکت سے صحت تندرستی پائی۔ مروی ہے کہ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے اس مملکت کے 2 حصے کر کے آدھا حصہ جو جانب کنعان کے تھا آپ نے خود لے لیا اور باقی حصہ بچا اسی کو واپس دے دیا۔ پس بادشاہ نے ایک صاحبزادی دوشیزہ نیک روح خوبصورت صاحب جمال لا کر حضرت سائرہ خاتون سے کہا کہ اے نیک بخت بی بی، میں نے تمہاری بے حرمتی کی کوشش کی اور میں نے تم کو دیکھ کر اندیشہ بد کیا، پس تمہارے عفو و معاف کے شکرانہ میں یہ بی بی ہاجرہ کو تمہیں دیتا ہوں، اور جو گناہ و تقصیریں مجھ سے ہوئی معاف کیجیے۔ پس حضرت ابراہیم علیہ السلام سائرہ خاتون اور بی بی ہاجرہ کو لے کر کنعان کو چلے گئے۔ راستہ میں حضرت سائرہ خاتون اپنا حال جو بادشاہ کے یہاں گزرا تھا وہ بیان کرنے لگی۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے فرمایا اے سائرہ خاتون، تم خاطر جمع رکھو، اب کچھ اندیشہ مت کرو، اللہ تعالیٰ نے اپنے فضل و کرم سے ہماری آنکھوں کے سامنے سے پردہ غیب اٹھا دیا۔ جو باتیں تجھ پر گزرتی تھیں مجھ پر ظاہر ہو جاتی تھیں، اور جو تم کرتی اور کہتی تھیں سو وہ میں دیکھتا اور برابر سنتا تھا۔ بعد اس کے سائرہ خاتون نے بی بی ہاجرہ کو حضرت ابراہیم علیہ السلام کو خدمت میں دے دیا۔ یہاں ایک سوال ہے، یعنی باوجود اس کے کہ جناب سرور عالم محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے درجے اور حضرت ابراہیم علیہ السلام کے درجے میں زمین و آسمان کا فرق ہے، پس اس میں کیا راز ہے کہ جب منافقوں اور کافروں نے حضرت عائشہ صدیقہ پر تہمت لگائی تھی تو اس وقت اللہ رب العزت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اور حضرت عائشہ کے درمیان سے پردہ نہ اٹھایا بلکہ حضرت عائشہ کی تہمت اور پاک دامنی کی خبر دی؟ اس کا جواب یہ ہے کہ اگر حق تعالیٰ عز و جل مابین ان کے پردہ نہ رکھتا تو حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم دیکھتے تو اس وقت منافق لوگ حضرت رسول خدا پر طعن کرتے اور کہتے کہ حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم بھی اپنی بی بی حضرت عائشہ رضی اللہ عنہ کے عصمت کے حال سے آگاہ تھے، لیکن باوجود اس کے ان کے حال کو ظاہر نہ کیا گیا، اور خداوند قدوس کو یہ منظور تھا کہ حضرت عائشہ صدیقہ کی عصمت کو بذریعہ وحی آسمانی سے ثابت اور متحقق کر دے تاکہ ام المومنین پر جنہوں نے تہمت لگائی تھی وہ جھوٹے اور روح سیاہ ہوں اور منافق پھر ان پر کسی قسم کا کوئی طعن نہ کر سکیں۔ اور حضرت ابراہیم علیہ السلام کے سامنے سے اللہ تعالیٰ نے پردہ اٹھا لیا اور کہا کہ اے ابراہیم علیہ السلام، تو اپنی بیوی کو بخشم خود دیکھ لے، اور جناب رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم کو فرمایا کہ اے سید عالم صلی اللہ علیہ وسلم، میں خود عائشہ رضی اللہ عنہ کا
نگہبان ہوں۔ پس ان دونوں کے درمیان از روئے مرتبہ اتنا فرق ہوا کہ حضرت خیرہ خاتون کے نگہبان حضرت ابراہیم خلیل اللہ سلام تھے اور ام المومنین حضرت عائشہ صدیقہ کا پاسبان رب العالمین تھا۔ جزاک اللہ خیرہ۔